الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الحمد لله الذي لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. الحمد لله الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. اللهم لا نحصي ثناء عليك، ولكن أنت كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. وقال تعالى: تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: أوتيت المثانية مكان التوراة، والمائدة مكان الإنجيل، والحواميم مكان الزبور، وفضلت بالمفصلات، وبعثت إلى الأسود والأحمر وإلى كل إنس وجن، إلي مفاتيح الجنة يوم القيامة، بيدي لواء الحمد يوم القيامة، وإن الجنة حرمت على الأنبياء حتى أدخلها، وإنها لمحرمة على الأمم حتى تدخلها أمتي، أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. بھائی آواز نہ آوازیں بند کرو، بھائی آوازیں بند کرو. محترم بھائی اور دوستو، ایک ربیع الاول آج سے 1400 سال پہلے آیا تھا، جس میں اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اس دنیا میں ظاہر فرمایا تھا. بنایا کب تھا یہ تو صرف اللہ جانتا ہے اور کوئی نہیں جانتا. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا: یا رسول اللہ، متى وجبت لک النبوہ، آپ کو نبوت کب ملی؟ تو اس کا جواب تھا 40 سال کی عمر میں. اور ویسے آپ کو بتلاتا ہوں وضاحت مزید کے لیے کہ 40 سال 6 مہینے اور 10 دن آپ کی عمر مبارک جب ہوئی تو 21 رمضان پیر کی رات کو جبریل آپ کے پاس پہلی وحی لے کر آیا، اقرا بسم ربک الذی خلق، پہلی وحی. تو جواب یہ تھا 40 سال. لیکن ہمارے نبی نے جواب کیا دیا: کنت نبیا وان آدم بین الروح والجسد لمنجندلن بین الطین بین الماء والطین. کہ ابو ہریرہ، ابھی آدم علیہ السلام کی مٹی کٹھی نہیں ہو رہی تھی کہ اللہ مجھے نبی بنا چکا تھا. تو اب وہ کب کب یہ اللہ جانتا. ایک روایت ہے، اللہ تعالیٰ نے قرآن کو، سورہ یاسین کو زمین آسمان کے پیدا کرنے سے 1000 سال پہلے تلاوت فرمایا، 1000 سال یا 2000 سال. زمین آسمان کو بنے ہوئے جو سائنسدان کہتے ہیں وہ 20 ارب سال ہو چکے ہیں. انسان کی عمر 10000 سال سے زیادہ نہیں، دنیا میں انسان کی عمر 10000 سال سے زیادہ نہیں. سورہ یاسین زمین آسمان کے
تخلیق پیدائش سے ہزار برس پہلے میرے اللہ نے تلاوت فرمائی. یہ ہزار سال دنیا کے ہیں یا آخرت کے ہیں اس میں کوئی تحقیق نہیں. دنیا کے ہزار سال تو وہ ہیں جس میں سال کے 12 مہینے ہوتے ہیں اور مہینے کے 30 دن ہوتے ہیں اور دن کے 24 گھنٹے ہوتے ہیں. اگر یہ آخرت کا سال ہو تو آخرت کا جو ایک دن ہے ایک دن وہ 1000 سال کے برابر ہوتا ہے. ایک دن فی یوم کان مقدارہ 1000 سنۃ مما تعدون. تو آخرت کے لحاظ سے 1000 برس ہے یا دنیا کے لحاظ سے یہ اللہ جانتا ہے. تو سورہ یاسین کیسے شروع ہوتی ہے؟ یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین. مجھے قسم ہے قرآن حکیم کی تو میرا رسول ہے. انک تو میرا رسول ہے. یہ اللہ تعالیٰ کوئی سامنے کھڑا ہے جس کو اللہ کہہ رہا ہے تو میرا رسول ہے. ورنہ اگر کوئی سامنے نہ ہوتا تو پھر قرآن کی آیت ایسے ہوتی انہو لمن المرسلین وہ میرا رسول ہے. وہ تو کاف کا لفظ ہے انکا تو کا مطلب ہے سامنے کوئی ہستی ہے. تو یہ ہستی کون ہے؟ یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے جن کو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں تو میرا رسول ہے. ٹھیک ہو گیا. اب ایک حدیث اس کے ساتھ اور جوڑو تو بات اور واضح ہوتی ہے. میرے نبی نے کہا میرے اللہ نے میرے 10 نام رکھے. ہر نبی کا ایک نام, وہ بھی ماں باپ نے رکھا. ایک نبی پہلے ہے, ایک نبی پہلے ہے, ان کا نام اللہ نے رکھا یحییٰ. انا نبشرک بغلام اسمہ یحییٰ لم نجعل له من قبل سمیہ. زکریہ ایک بیٹے کی بشارت دیتا ہوں, اس کا نام یحییٰ میں خود رکھتا ہوں. یا ایک اور استثناء ہے, جب حضرت حسن پیدا ہوئے تو حضرت علی نے نام رکھا حرب, جنگجو, لڑنے والا. تو اللہ کے نبی نے پوچھا کیا نام رکھا ہے؟ تو انہوں نے کہا جی حرب. تو آپ نے فرمایا نہیں, اس کا نام ہے حسن. پھر 10 مہینے گزرے تو حسین پیدا ہوئے تو پھر انہوں نے نام رکھا حرب. تو آپ نے پوچھا کیا نام رکھا ہے؟ کہا جی حرب, جنگجو. کا نہیں, اس کا نام ہے حسین. پھر آپ نے فرمایا میرے ان 2 بیٹوں سے پہلے یہ نام کسی کے لیے نہیں رکھا گیا, یہ اللہ نے میرے بچوں کے لیے چھپا کے رکھے تھے, میرے بچوں کے لیے یہ نام مخصوص کیے گئے تھے, یہ اللہ کی طرف سے ہیں, یہ حسن ہے یہ حسین ہے. لیکن اللہ اپنے نبی کے بارے میں 2 نام تو قرآن میں ہی ہیں, محمد احمد جو واضح ہیں. لیکن اصفہانی کی روایت ہے کہ آپ نے فرمایا ان لی عند اللہ عشرۃ اسماء, میرے اللہ نے میرے 10 نام رکھے ہیں. انا محمد و احمد والماحی والحاشر والعاقب والفاتح والخاتم و ابو القاسم و طٰہٰ و یاسین, میرے اللہ نے میرے 10 نام رکھے. میں محمد ہوں جس کی سب سے زیادہ تعریف ہو, میں احمد ہوں جو سب سے زیادہ اللہ کی ثنا حمد بیان کرے گا, میں ماحی ہوں کفر کا مٹانے والا, میں حاشر ہوں میرے قدموں سے حشر ہوگا, میں عاقب ہوں میں سب سے پیچھے آیا, میں فاتح ہوں میں سب سے پہلے وجود میں آیا, میں خاتم ہوں میرے اوپر نبوت کی انتہا ہو گئی, میں ابو القاسم ہوں قاسم کا باپ یہ ایک عرب کی کنیت, اور میں طٰہٰ بھی ہوں اور یاسین بھی ہوں, یہ میرے اللہ نے میرے نام رکھے ہیں. تو اب 1000 برس پہلے سے زمین آسمان کی پیدائش سے 1000 برس پہلے کہا جا رہا ہے یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین.